یہ دین، اس پر اللہ کے رسول کی بہت محنتیں ہوئی۔ لعلک باخع نفسک اللہ یکون مومنین، آپ اپنی زندگی ایسے گنوار دیں گے، اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دیں گے کہ لوگ مسلمان کیوں نہیں ہوتے۔ اصل مسئلہ یہی ہے، جو منبر رسول پر چڑھنے والا انسان، اس کے دل میں یہ ضروری ہے بات یہ پیدا ہو جائے کہ یہ لوگ مسلمان کیوں نہیں ہوتے، یہ قرآن کی آیات کو کیوں نہیں مانتے، محمد کے فرمان کو کیوں نہیں مانتے صلی اللہ علیہ وسلم۔ لوگوں نے آپ کے گلے میں کپڑے ڈالے، طائف کے میدان میں آپ کو پتھروں سے مارا، دعوت نہیں چھوڑی، گالیاں دی آپ کو، حتیم نے آپ کی کمر پر اونٹ کی اوجڑی رکھ دی، وہ بیٹی فاطمہ ننھی سی، اپنے ننھے ننھے ہاتھ سے اپنے بابا کی کمر سے اوجڑی اتارنے کی کوشش کرتی۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے، یہ ظلم اگر ہمارے باپ پر کیا جائے تو ہم بے چین ہو جاتے ہیں، یاد رکھتے ہیں کیوں، ہمیں محبت ہے اپنے باپ سے، اپنے والد محترم سے محبت ہے۔ مشرکین مکہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جتنے ظلم کیے ہم سے برداشت نہیں ہوتے۔ ہمارے دلوں میں محبت کتنی ہے، طلب کتنی ہے، اطاعت رسول کتنا ہے، کتنی تکلیفیں اٹھا کر یہ دین ہم تک پہنچا۔